اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کے اس پروگرام میں ہم تین باتیں ڈسکس کریں گے۔ جسٹس محسن اختر کے یعنی جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج ہیں، ان کی آئی ایس آئی کے سیکٹر کمانڈر کے اختیارات کے بارے میں لائل بھی سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے ہر دو صورتوں میں۔ شاعر احمد فراد کون اور گلگت بلتستان میں آزاد کشمیر کی طرز پہ حالات کیوں خراب ہو رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ کیا کچھ چل رہا ہے۔ تو سب سے پہلے آج محسن اختر کیانی صاحب کے جو ڈائیلاگ ہیں یا جو انہوں نے وہاں بات کی اس کے بارے میں بات کریں۔ اس طرح کی باتیں ہمارے ججز اکثر کرتے رہتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آج انہوں نے یہ کہا کہ ایک آئی ایس آئی کے 18ویں گریڈ کی آفیسر کی یہ کیا ضرورت ہے، اس کی کیا حیثیت ہے کہ وہ جو ہے وہ اتنا اختیارات اور اتنے لوگوں کو اغوا کرے اور یہ اور اس طرح کی باتیں کی ہیں، اور انہوں نے اپنے طور پہ جو ہے یہ جیسے انہیں پتہ ہی نہیں ہے۔ حالانکہ اگر انہیں نہیں پتہ ہے تو پھر وہ انہیں آئی جی سندھ جس کے پاس پولیس کی ہزاروں نفری اور 18ویں گریڈ کے اور 19ویں گریڈ کے اور 20ویں گریڈ کے ہزاروں آفیسر جس کے ماتحت تھے، جس کو ایک سیکٹر کمانڈر نے گرفتار کر لیا تھا اور کسی نے کچھ پوچھا ہی نہیں ہے، جب اس نے صفدر جو مریم نواز اور جو صفدر کے جو وہ ایپیسوڈ ہوا تھا پچھلے سال، تو اس میں جو ہے دروازہ توڑ کے ان کے کمرے میں وہ لوگ گھسے تھے اور اس وقت جو ہے آئی جی کو اس نے گرفتار کر لیا تھا۔ تو کیا اس چیز کے لا علم ہے؟ اگر لا علم ہے تو ان کو جو ہے پوچھ لینا چاہیے، اور اگر علم ہے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں تو پھر بھی جو ہے نا ان کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہونا چاہیے۔ یہ بالکل ایسی بات ہے جیسے قاضی فائز عیسیٰ کے پاس کوئی جائے تو یہ 6 ججز گئے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، تو انہوں نے کہا یہ تو آپ کے پاس اختیارات ہے، آپ کارروائی کیوں نہیں کرتے ہیں؟ کارروائی باہر کیا کریں، سواگا کریں گے کارروائی؟ کارروائی کے لیے جو ہے نا ہماری عدلیہ، ہماری مکنہ، ہماری دستور ساز اسمبلی اور بیوروکریسی نے اپنے پلے اور سیاستدانوں نے کچھ چھوڑا ہی نہیں ہے۔ ادر وائز اگر کسی تھانے کی حدود سے کوئی بندہ اگر غائب ہو جائے تو وہ تھانے دار جو ہے یا اس علاقے کا جو ڈی ایس پی، ایس پی، ایس ایس پی اور آئی جی، ڈی آئی جی وہ ذمہ دار ہونے چاہیے۔ اس علاقے کا جو ہے وہ سول سروینٹ جو ہے وہ اے سی ڈی سی جو ہے وہ ذمہ دار ہونے چاہیے۔ یہاں تو ایک لوٹ سیل لگی ہوئی ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ پکڑے جاتے ہیں، غائب ہو جاتے ہیں اور اس وقت یہ سارے سوئے رہتے ہیں، اور جب کبھی کوئی پٹیشن جاتی ہے تو پوچھتے ہیں جی کہ وہ فلاں کو کیا ہوا اور فلاں کو کیا ہوا۔ لوگوں کی آنکھوں میں دھول نہیں جھونک رہیں گے، ہماری جو عدلیہ ہے اس کے ججز اکثر ایسی بیک ہی باتیں کر کے لوگوں کے جو عوام اور ناس کی آنکھوں میں مرچیں ڈال رہے ہوتے ہیں۔ اب چیف جسٹس کو یہ نہیں پتہ ہے سپریم کورٹ کے کہ اس کے ججوں کے ساتھ نیچے کیا ہو رہا ہے، اور بھائی تاریخ دیکھ لیں وہ جسٹس نسیم احسن شاہ کیا کہہ رہا ہے، تاریخ دیکھ لیں کہ وہ جو دوسرے جو صدیقی صاحب ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں، اور یہ 6 جج جھوٹ کہہ رہے ہیں۔ تو یہ اس طریقے سے جو ہے لوگوں کو بیوقوف بنانے کی ایک ناکام سین کی کوشش ہے کہ ہم کوئی جج ہیں اور ہم کوئی جو ہے وہ کرنے والے ہیں، تو یہ بھی جو ہے اس بارے سے بھی جلدی ہوا نکل جائے گی۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ تشویشناک جو بات ہے جو مزامتی شاعر احمد فراد، انہوں نے نظمیں وغیرہ، ان کا ایک اپنا نقطہ نظر ہے، اور کسی بھی مہذب ملک میں یا جمہوری ملک میں تو یہ حق پہنچتا ہے کہ بندہ اپنے جو کانسٹیٹیوشنل لمٹس ہیں، ہیومن رائٹس جو ہیں، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے بات کریں۔ اب اگر اس کے ہونا تو یہ چاہیے، اگر ایسے ہے تو انہیں کسی بندے کو اٹھایا جائے تو قانون جو ہے وہ جو پاکستان کے مروجہ قانونین ہیں ان کے تحت نیکسٹ ڈے جو ہے اس کو پیش ہونا چاہیے عدالت میں۔ تو یہ اختیارات بھی جو ہیں لوگوں کو اپنے پاس رکھنے کے یہ ہماری عدالتوں نے، ہمارے سیاستدانوں نے، ہماری بیوروکریسی نے دیے ہوئے ہیں، اور اگر انہوں نے اپنے پاس رکھا ہوا ہے تو اس کی ہم حمایت تو نہیں کر سکتے ہیں۔ لیکن احمد فراز جیسے اور بھی بے شمار لوگ غائب ہوئے ہیں تو ہم تو یہ استدعا کر سکتے ہیں کہ وہ جلد واپس آئیں، اور یہ پریکٹس جو ہے یہ نہیں ہونی چاہیے۔ اس کو جو ہے کم از کم ریگولیٹ اس طریقے سے ہو کہ جو قوانین ہیں پاکستان پینل کوڈ اور سی آر پی سی جو کرمنل پروسیجر کوڈ کے حساب سے ٹرائل ہونا چاہیے، ویسے ہر کوئی نہ اٹھا کے لے جائے۔ لیکن اب اس کا ہم کیا کریں کہ چند دن پہلے یہاں پہ جو ہے بغیر کسی بندے کی اجازت کے، کسی مجسٹریٹ کی اجازت کے بغیر جو ہے وہ ہمارے جو ایف سی والے آئے تھے یا رینجر والے، 3 بندے مار کے چلے گئے، انہیں کسی نے کوئی نہیں پوچھے گا، اور ان کو جو ہے کوئی بندہ کہہ رہا تھا کہ 3-4 مار پار کر دو ان کو۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اچھا ایک اور جو چنگاری جو بڑھک رہی ہے وہ گلگت بلتستان میں۔ گلگت بلتستان بنیادی طور پہ متنازع علاقہ آزاد کشمیر کی طرح کا، اور آزاد کشمیر کے لوگوں کی کوئی اور طرح کی ایفیلیشن ہے، پاکستان کے ساتھ تعلق واسطہ ہے، سرحد ملتی ہیں، رشتہ داریاں ہیں،
تو گلگت بلتستان کی کلچر کے حساب سے تھوڑا سا مختلف ہیں، لیکن وہاں ایک آج کل جو ہے چنگاری جو بڑھ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو ایس آئی ایف سی اے کے ادارہ بنایا ہے اس میں نے کوئی جلدی جلدی میں کمپنی بھی بنا لیا، اور اس کو 44 جو ٹورسٹ سائٹس ہیں ان کے جتنے بھی جو ہے وہ وہاں کے گیسٹ ہاؤس، ریسٹ ہاؤس اور پی ڈی ٹی سی کے ہوٹل موٹل جتنی چیزیں تھیں وہ ان کے ہینڈ اوور لیز پہ دے دی ہیں وہاں کی جو ڈمی حکومت ہے. اب گلگت میں جو ہے سب سے بڑا جو کاروبار ہے وہ ٹورسٹ کا آنا جانا ہے، ان کے جو ہے ان کو ان کے گائیڈز، ان کی رہائش، ان کے جتنے بھی لوگ ہیں، اس کے ساتھ ایک 6 مہینے کا 5 مہینے کا ایک بڑا سیزن ہوتا ہے. اب جب مین جتنے بھی ٹورسٹ اسپاٹ تھے وہ لیز آؤٹ ہو گئے، وہاں کی رہائشیں جو ہیں وہ لیز آؤٹ ہو گئیں، جو لوگ وہاں کے ٹور آپریٹرس تھے یا جن کا ان کے ساتھ جو ہے وہ بریڈ اینڈ بٹر اٹیچ تھا وہ تو ہو گئے بے روزگار. اور اس لیے جو ہے وہاں اس اقدام جو ہے جو گلگت بلتستان کی حکومت ہے اس کے خلاف بھی اور ایس آئی ایف سی کے خلاف بھی جو ہے وہ کافی ریزنٹمنٹ ہے اور سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے. 44 سائٹس میں ایک بڑا علاقہ ہے، 28,000 مربع میل کا علاقہ ہے جہاں بڑے بڑے گلیشیئر ہیں، بڑی بڑی جو ہے ٹورسٹ سائٹس ہیں، اور وہاں پہ جو ہے عام ٹور آپریٹر جو ہے وہ اب اس طرح کی کوئی چیز نہیں بنا سکتا. وہاں جنگلات کے پی ڈبلیو ڈی کے یا جو تھے جیسے کیسے بھی تھے، میں خود بھی گیا ہوں تو ریزنیبل جو ہے ان کے وہ تھے، تو وہ انہوں نے ایک ادارے کو دے دیا، اب ادارہ جانے اور وہاں کی حکومت جانے، تو لوگ جو ہیں ان سے جو ہے وہ چیزیں چھین لی گئی ہیں. تو اس کو ریویو کی ضرورت ہے، ہو سکتا ہے یہ آگے چل کے مزید حالات خراب ہوں. آخر میں ایک فوڈ فار تھاٹ، وہ یہ ہے کہ پتہ نہیں یہ کیا بات ہے کہ اتنے ہم بدنامی کمانے کے باوجود، اتنی گڈ ویل جو ہے اپنی مقبولیت جو ہے وہ کھونے کے باوجود ہے، ہماری آرمی کے جو ہائی اپس ہیں ان کو تجارت اور سیاست دونوں کا بہت شوق ہے، جو دونوں آرمی کے کام نہیں ہیں. تو کسی نہ کسی طریقے سے اس سے اجتناب کرنا چاہیے، خواہ وہ ایس آئی ایف سی کی صورت میں ہو، این ایل سی کی صورت میں ہو، اینگرو کی یہ ساری جو ہے یہ جو عسکری جو ٹرسٹ ہے یا آرمی ویلفیئر ٹرسٹ ہے اس سے دور رہنا چاہیے، اور یہ جو ڈی ایچ ایز وغیرہ ہیں اس کی وجہ سے بہت آرمی بدنام ہو رہی ہے، جو آرمی اوریجنل جو کام ہے اس وہ کمپرومائز ہو رہا ہے. تو اس میں گزارش ہے جناب گلگت بلتستان کی حکومت سے بھی اور ایس آئی ایف سی والوں سے بھی کہ یہ جو ہے نا یہ ٹورسٹ اسپاٹس جو ہیں ان کو اوپن ہی رہنے دیں، انہوں نے اگر کچھ کرنا نئی چیز ڈیولپ کرنا ہے خود کوئی چیز ڈیولپ کریں، ڈیولپ چیزیں جو ہیں جن کے ساتھ لوگوں عام لوگوں کا جن کا روزگار وابستہ تھا ان کے اوپر قبضہ نہ کریں، ان کو لیز آؤٹ نہ کریں، بلکہ نئی چیزیں ڈیولپ کریں اور اس کے اوپر بزنس کریں. اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ.